अस्सलाम वालेकुम। बहुत से दोस्त काफ़ी दिनों से ये सवाल कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के हवाले से जो फैसला आया, उसके बाद क्या नवाज शरीफ की नाअहली के खिलाफ अपील दायर हो सकेगी और क्या वो इंतखाबात में हिस्सा ले सकेंगे या नहीं ले सकेंगे। सवाल पूछने वाले मेरे ज़ाती ख्याल के मुताबिक जवाब जानते हैं, मगर बेचारे अपने भोलेपन, अपने परेशानी में अपने अंदर मौजूद अपनी मालूमात में मौजूद हकाइक से इस्तेफादा नहीं करना चाहते और खामखा ऐसा सवाल करते हैं कि अगर वो खुद गौर करें तो ये मज़हका खेज बात है। ये सवाल यकीनी तौर पर किसी ऐसे निज़ाम में, किसी ऐसे मुल्क में किया जा सकता है जहाँ पे आइन और कानून की हुक्मरानी हो। सवाल पूछने वालों का मकसद तो यही होता है कि क्या जो फैसला दिया गया है, जो अल्फाज उस जजमेंट में इस्तेमाल हुए हैं, या आइन के मुतलका आर्टिकल या मुतलका कवानीन के मुताबिक क्या ये मुमकिन होगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, जो यकीनी तौर पे एक बड़ी सियासी पार्टी है, उसके सरबराह को जो उनके ऊपर लाइफ टाइम बैन है इंतखाबात में हिस्सा लेने के हवाले से, वो कोई गुंजाइश निकलती है कि वो उस हवाले से अपील दाखिल कर सकें और इंतखाबात में हिस्सा ले सकें। तो सवाल पूछने वाले ये जानते हैं कि क्या ऐसा होगा या नहीं होगा। ये मैं क्यों कह रहा हूं कि वो जानते हैं? इसलिए कि उनको मालूम है कि इस मुल्क में कभी भी कुछ भी आइन और कानून के मुताबिक नहीं होता। यहां ताकत का एक कानून है और ताकतवर का वही कानून हर शोबा है जिंदगी में एप्लीकेबल होता है, मुस्तमाल होता है। कोई भी शख्स किसी भी शोबे से हो, उसको उसी ताकत के कानून को मानना पड़ता है, उसके सामने सरेंडर करना पड़ता है। यही वजह है कि मादरे वतन आज के दिन तक तरक्की की मंजिलों को तय करने का मामला जो है वो नहीं हो सका और पाकिस्तान में रोज बरोज हम पीछे की तरफ चलते ही चले जा रहे हैं। जिन माशरों में आइन और कानून की हुक्मरानी नहीं होती, उनका अंजाम बिल्कुल पाकिस्तान की तरह ही होता है। उसको उस मुल्क में आप कभी भी किसी भी कानून की रोशनी में किसी भी डेवलपमेंट के हवाले से कोई एक फाइनल राय नहीं दे सकते। आपको यकीनी तौर पे यही देखना पड़ता है कि ताकतवर कुव्वत क्या सोच रही है, उनके जहन में क्या है। मैं इस सवाल का जवाब देने की बजाय चंद मजीद सवाल उठाता हूं और मैं अपने देखने वालों को या सुनने वालों को दावत देता हूं कि वो खुद जो भी उनकी अपनी मालूमात हैं या अब तक उनका जो भी नॉलेज है पाकिस्तान में सियासत के हवाले से, इन नज़्म व नस्क के हवाले से, गवर्नेंस के निज़ाम के हवाले से, एस्टेब्लिशमेंट के किरदार के हवाले से, वो खुद ज़रा सोचें और फैसला करें कि उनके जहन में क्या आता है। आप ये सोचिए कि क्या जब 1960 की दहाई में पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने अमेरिका को इन राइटिंग लिख कर दे दिया था कि हम पाकिस्तान इतने सालों में तोड़ देंगे, तो क्या दुनिया की कोई भी कुव्वत, अब मैं यहाँ पे मजहबी पहलू पे नहीं आना चाहता कि अल्लाह ताला क्या चाहते और अल्लाह ताला चाहता तो होता या ना होता, मैं ये बात बिल्कुल खुदा के लिए मजहब से दूर रखिएगा मेरी इस गुफ्तगू को, लेकिन दुनिया की कोई भी ताकत चाहती कि पाकिस्तान न टूटे तो ऐसा हो सकता था? नहीं, पाकिस्तान टूट के रहना था, क्योंकि पाकिस्तान का आर्मी चीफ अमेरिका को लिख के दे रहा था कि हम इतने साल बाद पाकिस्तान तोड़ देंगे, मशरकी पाकिस्तान को अलहदा कर देंगे। जब ये यकीन दहानी इतने बड़े लेवल से करवाई जाए तो फिर कोई कुछ नहीं कर सकता। सिर्फ आगे ख्वाब, ख्याल, ख्वाहिशात, जज्बात ही होते हैं जिसके ऊपर लोग खेलते हैं, लखारी लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। मैं बहुत ही ज़्यादा तफसील से बात कर सकता हूँ तारीख के उन बहुत से नुकात के हवाले से जिन्होंने पाकिस्तान को बहुत पीछे धकेल दिया, लेकिन चूंकि मौजू सियासी है और मौजूदा करंट अफेयर्स के हवाले से है, तो मैं बहुत तेज़ी से मौजूदा हालात के ऊपर ही आके बात करना चाहूँगा कि आप किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखते हो, चाहे आप नून लीग के हामी हों, चाहे PTI के हामी हों, आप ये सोच लें कि जब नवाज शरीफ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे और जब डॉन लीक्स वाली खबर के बाद एस्टेब्लिशमेंट ने फैसला कर लिया कि नवाज शरीफ को हटाना है, तो क्या दुनिया की कोई भी ताकत जो है उनको वज़ीर आज़म बनने से रोक सकती थी? वज़ीर आज़म के ओहदे से हटाए जाने के अमल को रोक सकती थी? बिल्कुल ऐसा मुमकिन नहीं था। जस्टिस इजाज हों, उस वक़्त के जस्टिस जो गुलजार थे साहब का
جو 5 اس بینچ کے ممبر تھے ججز، ان میں سے کوئی بھی جج جو ہے اگر وہ چاہتا بھی صحیح، اگر اعجاز الاحسن یہ سوچ بھی لیتے کہ جی نہیں یہاں پہ ریلیف دینا بنتا ہے ہم دیتے ہیں، ایسا ممکن نہیں تھا کیونکہ فیصلہ ہو چکا ہوا تھا۔ ججز نے وہ اس کے اوپر عمل درآمد کرنا تھا، اگر وہ نہ کرتے تو یہ نہیں صرف کہ ان کی نوکری یا جان کو خطرہ تھا، ان کے گھر والوں کی جانوں اور عزتوں کے اوپر سوال کھڑے ہو جاتے اور وہ اس معاشرے میں رہنے کے قابل نہ رہتے۔ یہ ظلم کا نظام جو ہے وہ ایسے ہی چلتا ہے۔ یہی بات تھی کہ جب یہ غلط چیز فوج کر رہی تھی تو یہ دیکھے بغیر کہ جو مقدمات بنائے جا رہے ہیں، جو بھی الزامات لگائے جا رہے ہیں، اس کا کانٹینٹ کیا ہے یا اس کی ویلیڈیٹی یا اس کی صداقت یا پھر کیا ہے، اس کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے، کیونکہ بنیادی بات نظام کی تھی، آئین کی تھی، آئین کی حکمرانی کی تھی، اور قانون کے تحت کسی بھی شخص کے خلاف کارروائی متعلقہ اداروں کا کام ہوتا ہے۔ اگر متعلقہ اداروں میں کوئی کمی بیشی، کمزوری، ویکنس ہے تو ان اداروں کے اس نظام کو بہتر بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، نہ کہ فوج کا ادارہ آ کے جو ہے وہ ایجنسی کے ذریعے، انٹیلیجنس ایجنسی کے ذریعے ججوں کی بیٹیوں کی ویڈیوز بنا کے ان کو بلیک میل کر کے اپنی مرضی کے فیصلے لینے کی یا اس طرح کی کوئی بھی حرکت کرنے کی کوشش کرے۔ تو یہ کام صحیح نہیں، اسی لیے فوج جو بھی کر رہی تھی اس کی کھلے عام تمام لکھنے والوں نے، تمام جمہوریت پسندوں نے مخالفت کی۔ آپ آگے چلیں کہ جب فوج نے فیصلہ کر لیا کہ اب ہم نے، فرض کریں اب یوسف رضا گیلانی کی مثال لے لیں، وہ بھی پاکستان کے پرائم منسٹر تھے، کہ اب ہم نے ان کو ہٹا کے رہنا ہے، کسی بھی صورت میں ان کو ہم نے وزیر اعظم کے عہدے پہ نہیں رہنے دینا، تو معاملہ جو بھی ہو، مطلب آپ کے سامنے تھا کہ جس طرح کی بھی ایشو ہے، جب فیصلہ یہ ہو گیا کہ اب میمو گیٹ وغیرہ کے معاملات بھی سامنے آ گئے ہیں تو ہٹانا ہی ہٹانا ہے، اور وہ آصف علی زرداری صاحب کے کیسز کے حوالے سے خط لکھنے کے معاملے کو لے کے آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے سپریم کورٹ نے اڑا کے پرے مارا وقت کے وزیر اعظم کو۔ تو یہ تو کبھی بھی آپ اس چیز کو روک ہی نہیں سکتے ہوتے کہ جو فیصلہ ہو چکا ہو اس کو روکا جائے۔ عمران خان پاکستان کے سابق وزیر اعظم تھے، جب ان کو ہٹانے کا فیصلہ کر لیا گیا تو عمران خان خود بعد میں بتا چکے ہیں کہ ان کو پتہ لگ چکا تھا۔ وجہ صرف یہی تھی کہ عمران خان آنکھیں بند کر کے احکامات نہیں مان رہے تھے۔ پی ٹی آئی کے بعض لوگ بہت ہی جذبات میں بات کرتے ہیں اور بہت ہی بڑا ہیرو اور ایسا شخص ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں جس نے کبھی بھی فوج کے ساتھ بات نہیں کی۔ ایسی بات تو یقینی طور پہ نہیں تھی۔ عمران خان اس وقت کی فوجی قیادت کے بہت کلوز تھے، مل جل کر چلتے تھے، ایک پیج کی کہانیاں تھیں، اور لیکن یہ بات بہرحال سچ ہے کہ عمران خان نے بعض بہت ہی بنیادی جو قومی اہمیت کے ایشوز تھے ان کے اوپر فوج کے خلاف سٹینڈ لیا، فوج کے غلط فیصلوں کو ماننے سے انکار کیا۔ یہی جو معاملات آج کل بھی چل رہے ہیں اسرائیل کے حوالے سے، صاف ظاہر ہے کہ فوج اسرائیل کے حوالے سے بہت ہی نرم پالیسی چاہتی ہے اور چاہتی ہے کہ اسرائیل کے قریب سے قریب تر ہوا جائے، الٹیمیٹلی اسرائیل کو تسلیم کیا جائے۔ بھارتی قبضے میں جو کشمیر کا علاقہ ہے اس کے بارے میں فوج ایک نرم پالیسی لے کے آگے چلنا چاہتی تھی۔ یقینی طور پہ عمران خان کے اس حوالے سے تحفظات تھے اور اس میں کسی نہ کسی لیول کے اوپر وہ ریزسٹنس پیش کرتے تھے۔ اس کے علاوہ فوج اپنا ایڈمنسٹریٹولی اپنے اختیارات کو مزید مضبوط اور سٹرونگ کرنا چاہتی تھی، بیوروکریسی کے اوپر گرپ حاصل کرنا چاہتی تھی، اپنی مرضی کے اپوائنٹمنٹس چاہتی تھی۔ اس میں عمران خان کا ایک مختلف نقطہ نظر تھا۔ تو جب اس طرح کا نقطہ نظر رکھنے والا کوئی بھی شخص ہو، کوئی بھی شخص جرت کرے کہ وہ فوج کے خلاف کسی طرح سے بھی فوج کی سوچ یا فوج کے جو طاقت کا نظام ہے، جو ان کے کاروبار پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، ان کے رستے میں کوئی رکاوٹ بننے کی کوشش کرے تو وہ مکھن میں سے بال کی طرح نکال کے بندے کو پرے پھینکتے ہیں۔ میں بات کو اسی نقطے پہ لے کے آتا ہوں جہاں سے میں نے گفتگو شروع کی تھی کہ کیا جو سپریم کورٹ کا موجودہ فیصلہ ہے، پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو بھی ہے، جو کہتے ہیں پارلیمنٹ نے بنایا اور اس کو ہم پارلیمنٹ کی بالادستی کو مانتے ہوئے اس کو تسلیم کرتے ہیں، حالانکہ اس قانون کی ایک بنیادی بات جو کہ نواز شریف صاحب کے فیور میں جاتی تھی بہرحال، کہ جی پارلیمنٹ نے کہا کہ کوئی بھی شخص جو ہے جس کے خلاف فیصلہ ماضی میں بھی آ چکا ہو وہ اپیل دائر کر سکتا ہے، تو سپریم کورٹ نے پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے اس قانون کو رد کر دیا۔ جو اپنی مرضی کی بات تھی، صرف ضد اور انا، ماضی میں اپنی کہی ہوئی چند باتوں کو صحیح ثابت کرنا تھا، اس کو اکثریت سے صحیح ثابت کروا کے اور بات آگے لے کے چلے۔ تو بات یہ ہے
کہ سوال یہ تھا کہ کیا نواز شریف کو مل سکے گا. تو اس کا جواب میں آپ کے سامنے اپنی سوچ کے مطابق رکھتا ہوں کہ دیکھیں بڑی سادہ سی بات ہے. بنیادی طور پہ آئین کے آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت جو نااہلی ہے، ایک ایسا آرٹیکل جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ اسپرٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے، جو چند انتہا پسند طبقوں کی مرضی اور منشا سے آئین کے اندر داخل کیا گیا، اور نواز شریف جیسے جو اسٹیبلشمنٹ کے پروردہ لوگ ہیں یہی لوگ لے کے آئے، اور یہی لوگ اس کو پھر ختم نہیں کرنا چاہتے تھے اور نہ ہی کبھی کریں گے. ختم تو خیر عمران خان صاحب نے بھی نہیں کیا، ان کے پاس اگرچہ اکثریت نہیں تھی مگر کوئی کوشش بھی کبھی نظر نہیں آئی. تو یہ ایک گھٹیا تلاش ہے. جو بھی آپ میرے بارے میں رائے قائم کریں، میری اس رائے کے حوالے سے تو آپ آزاد ہیں اپنی رائے قائم کرنے میں، لیکن انتہائی گھٹیا آرٹیکل تھا اور اس کا کسی مذہب سے کسی طرح کا کوئی تعلق نہیں تھا. صرف فوج اپنی ناپسندیدہ لوگوں کو کسی بھی وقت اپنے ہینڈ پک ججز کے ذریعے نکلوانے کے لیے اس کو رکھا تھا. اور اب جب تک اس میں ترمیم نہ ہو تو یہ جو معاملہ ہے یہ تو نہیں ہو سکتا. لیکن بات یہ ہے کہ ہوگا کیا. اصل بات میں نے جیسا عرض کیا کہ یہ تو ہے ہی نہیں کہ آئین کیا کہتا ہے، قانون کیا کہتا ہے. بات تو یہ ہے کہ ہوگا کیا. تو ہوگا وہی کہ جس طرح وہ ایک مثال ہے نا کہ وہی سہاگن جو پیا من بھائے. تو اگر تو معاملات طے جب ہوئے نون لیگ کے ساتھ، نواز شریف کے ساتھ ڈیل جب ہوئی اسٹیبلشمنٹ کی، پاکستان کے فوجی جرنیلوں کی، اس میں اگر یہ بات طے ہے کہ نواز شریف نہیں وزیر اعظم بننا ہے، تو کون سے جج اور کون سی سپریم کورٹ بھائی، اور کون سا قانون اور کون سا ان سب کچھ ملیا میٹ کر کے ساری رکاوٹیں دور کی جائیں گی، کوئی نہ کوئی نکال لیا جائے گا. آپ یہ سوال کا واضح جواب ہے. اور اگر وہ کسی اور کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں، شہباز صاحب کو سامنے لانا چاہتے ہیں یا کسی اور کو سامنے لانا چاہتے ہیں، تو اس مسئلے کو تھوڑا سا پرولونگ کر دیا جائے گا. اتنی سی بات ہے. آپ جس قانون کی عملداری کی بات کر رہے ہیں، میں نے پہلے پروگرام میں بھی عرض کیا، میرے نوٹس میں ایک چیز آئی. جیسے میں نے اب جو کچھ سوال اٹھائے اس میں سے ایک سوال آپ یہ بھی ذہن میں رکھ لیں کہ اب اگر آپ یہ چاہیں، عوام یہ چاہے ساری مل کے کہ عمران خان وزیر اعظم بن جائے ان انتخابات میں، تو کیا وہ بن سکتے ہیں؟ بھئی جب فوج نہیں چاہتی، جب فوج ان کو تسلیم نہیں کرتی، بطور سیاستدان تسلیم نہیں کرتی، کیونکہ وہ فوج کے اللیجیٹیمیٹ جو اقتدار ہے اس کو چیلنج کر رہے ہیں، تو ممکن نہیں ہے ایک عوامی تحریک کے بغیر کہ کوئی اس طرح کا معاملہ ہو سکے. تو جو چیزیں ناممکن ہیں وہ ناممکن ہیں. عدلیہ کے حوالے سے میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت ایک ماحول اس طرح کا بنایا جا رہا ہے کہ کسی طریقے سے چند مقاصد حاصل کیے جائیں پاکستان تحریک انصاف کی ٹاپ موسٹ جو قیادت، جو بچی کچی قیادت ہے، اس کو پریشرائز کر کے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ISI نے اپنے چند صحافیوں کے ذریعے پچھلے چند ہفتوں سے ایک بشرا بی بی کے خلاف ایک پروپیگنڈا شروع کیا ہوا ہے مسلسل. ان کا کبھی کسی معاملے سے کوئی تعلق رہا ہی نہیں، کسی چیز میں ان کی انٹرونشن نہیں تھی، کبھی انہوں نے کسی بات کا جواب نہیں دیا. چند گھٹیا اور غلیظ لوگ جو خصوصاً جو عورت کے کردار کے حوالے سے نیگیٹو ویوز رکھتے ہیں اور لوگوں کو تذلیل عورت کی حوالے سے کرنا چاہتے ہیں، وہ ایک گھٹیا رول پلے کرتے رہے ہیں پاکستانی میڈیا میں. ابھی بھی چند لوگ جو ہیں وہ مسلسل کر رہے ہیں. اب وجہ اس کی میں عرض کرتا چلوں، وجہ اس کی یہی ہے کہ میکسیمائز کرنا ہے پریشر کو اپنے مطالبات، اپنے مقاصد منوانے کے لیے عمران خان صاحب سے. اب بات عورت سے مقابلے تک کی آ گئی ہے. میں عورت کو بالکل بھی کمتر نہیں سمجھتا، عورت مرد سے مضبوط بھی ہو سکتی ہے، طاقتور بھی ہو سکتی ہے، لیکن ہمیں یہ حقیقت ماننی ہوگی کہ عورت ہمارے معاشرے میں ایک ویک پوائنٹ بنا دی جاتی ہے. تو اب صاف ظاہر ہے کہ دوسری طرف حافظ صاحب ہیں، حافظ صاحب بڑے طاقتور جنرل ہیں، اور وہ اب بشرا بی بی سے لڑنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ ان سے کوئی اور باقی جو مقاصد حاصل انہوں نے کرنے ہیں وہ کسی دوسرے طریقے سے نہیں کر پا رہے. تو اب وہ اس لیول تک گر رہے ہیں کہ وہ ایک خاتون خانہ کو، ایک عورت کو جو باپردہ عورت ہے، جو گھر کی چار دیواری سے باہر نہیں نکلتی، اگر نکلتی بھی ہے، میں گھر پہ چار دیواری سے باہر نکلنے کو کوئی پسندیدہ عمل قرار نہیں دے رہا، میں ان کا جو عمل ہے، جو ان کا طرز عمل ہے، اس کو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. میں قائل ہوں اس بات کا کہ عورت جو ہے وہ معاشرے میں ہر طرح کا کردار جو ہے وہ ادا کرے، لیکن بشرا بی بی کی بات ہو رہی ہے کہ وہ نہیں نکلتی، وہ اپنے آپ کو محدود رکھتی ہیں چند کاموں تک، چند ایکٹیویٹیز تک، وہ سیاست سے دور رکھتی ہیں، وہ اپنے اوپر لگنے والے الزامات کا جواب نہیں دیتی ہیں. تو حافظ جنرل عاصم منیر جو ہیں وہ اس لیول تک آ گئے ہیں کہ اب چند باتیں چونکہ الیکشن کروانا ہی پڑنا ہے، قریب آ رہے ہیں، چند معاملات میں دبانا ہی دبانا ہے،
तो वह बुशरा बीबी के लेवल पे आके उनको फिक्स करने की कोशिश, अपने चंद सहाफ़ियों को इस्तेमाल करते हुए। मैं अर्ज़ कर रहा था अदलिया के हवाले से कि आइन और कानून क्या कहता है नवाज शरीफ की अपील के हवाले से, या वो अपील दायर कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे, या जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम की गई थी उसका फ़ायदा उठाते हुए वो इलेक्शन प्रोसेस में हिस्सा ले सकेंगे। तो इसमें अदलिया का किरदार क्या होगा, ये बात कह के मैं अपनी बात को कंक्लूड करता हूँ। अदलिया का किरदार जो है, आप ये देख लें कि मौसूफ जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं काजी फायद ईसा, जिनका मैं बहुत दिल से एहतराम करता था और करना भी पड़ेगा अब भी, लेकिन चंद लोगों ने मुझे, बहुत ही अहम लोगों ने चंद बातें बताई कुछ अर्सा पहले, कुछ दिन पहले। मैं बहुत ही गौर से चंद चीज़ों को देखता रहा उनके चीफ जस्टिस बनने के बाद से। तो चंद बातों पे बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ जो मैंने पिछले चंद प्रोग्राम में आपके सामने भी रखी। उनमें से एक चीज़ ये थी, यही जो मैंने अभी बुशरा बीबी वाला तज़किरा किया ना, कि किस तरीके से प्रेशराइज करके अपनी मर्जी की कुछ चीज़ें करवाने की कोशिश टॉप मोस्ट लीडरशिप से की जा रही है। तो उसमें एक चीज़ ये भी थी कि ये जितने भी मिलिट्री ट्रायल्स और ये वाली बात, मिलिट्री कोर्ट्स, ये प्रेशर अभी बरकरार रखा जाए। साफ ज़ाहिर है इलीगल है, इलेजिटिमेट है। जो साहब हैं चीफ जस्टिस, जब 2014 में एपीएस में हमारे छोटे बच्चों का कत्ले आम हुआ, और जब उस वक़्त के वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने मिलिट्री आइन में तरमीम की और मिलिट्री कोर्ट्स का कोई जवाज़ तराशा, आइन में तरमीम करके, कानून साजी करके नहीं, ये ज़हन में रखिएगा, कानून सिंपल मेजॉरिटी से बनता है, आइन में तरमीम 2/3 मेजॉरिटी से होती है। आइन ज़्यादा मोहतरम, ज़्यादा मुकद्दम, ज़्यादा बुलंद चीज़ है। उसमें तरमीम करके एक जवाज़ क्रिएट किया कि वो जो हमारे बच्चों के कातिल हैं उनका मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल हो। तो काजी फायद ईसा ने उसके खिलाफ फैसला दिया, कहा पार्लियामेंट आइन में तरमीम भी नहीं कर सकती, ये बुनियादी हकूक से मुतसादम है कि किसी सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में हो। अब मामला है मिलिट्री कोर्ट में आम शहरियों का, सियासी कारकुनों के ट्रायल का। उसके बाद आर्मी एक्ट में और सीक्रेट एक्ट में तरामीम की गई। ये मामलात, ये पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। साबका चीफ जस्टिस के दौर में जब ये पिटीशन लगी तो काजी फायद ईसा अलहदा हो गए बेंच से, ये कह के कि एक कानून बना है पार्लियामेंट की तरफ से, यही जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, उसके ऊपर अमल दरामद सुप्रीम कोर्ट ने रोक दिया है, तो मैं हिस्सा नहीं बनता। अब वो खुद चीफ जस्टिस बन गए और उसका फैसला भी आ गया। आर्मी कोर्ट्स के हवाले से, सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल के हवाले से पिटीशन नहीं लग रही। वजह क्या है? बैक एंड पे दूसरा मामला चल रहा है, प्रेशराइज करें, जितना प्रेशराइज कर सकते हैं, मिलिट्री कोर्ट्स वाला प्रेशर मजीद बढ़ाते चले जाएं ताकि अपने मकासद हासिल करें। मुझे मालूम है, आपको भी मालूम होगा मेरे देखने वालों को, कि चंद दिन बाद ये पिटीशन लग भी जाएंगी, इनके ऊपर फैसला भी आ जाएगा, लेकिन ये जो स्याद धब्बा अदलिया के चेहरे पे लग रहा है, ये जो बैक एंड पे इस सारे मामले को डिले करके, जो बुनियादी तरीन अहमियत का मामला था, कौमी अहमियत का, उसको वो किया जा रहा है। जिस मुल्क में आइन कानून पे अमलदारी की ये सूरत हाल हो, उसमें आप ये सवाल करते हैं कि इस फैसले और इस कानून के तहत नवाज शरीफ ये कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। ये बिल्कुल फजूल सवाल है। और वही बात जो मैंने कही, वही सुहागन जिसे पिया मन चाहे, और जो तय हो चुका है उसके मुताबिक ही सारे मामला चलेंगे। अगले प्रोग्राम में मैं बात करूंगा, मेरे से एक बहुत ही काबिल एहतराम दोस्त ने रब्ता किया, मेरे एक सहाफ़ी कुलीग ने, और उसने कहा कि आप जब नवाज शरीफ के खिलाफ फौज ये केसेस चला रही थी तो आप बार बार कहते थे कि ये केसेस गलत हैं। तो नवाज शरीफ को तो करप्शन के केसेस में सज़ा ही नहीं हुई, उनको तो अकामा पे सज़ा हुई, और ये वो, और इस तरह की कोई उन्होंने कन्फ्यूजिंग बात करने की कोशिश की। हकाइक इससे बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। जो चीज़ें गलत थी उनको मैंने गलत कहा, वो आज भी गलत हैं। मैं वो आपके सामने पेश करना चाहूँगा कि नवाज शरीफ को क्या वाक़यतन जो सज़ा हुई थी वो अकामा पे हुई थी या इससे मुख्तलिफ है सूरत हाल। तो अगले प्रोग्राम में पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक कल रात 8 बजे वो मैं जारी करूँगा, और उसमें मैं नवाज शरीफ के खिलाफ केसेस की हकीकत बयान करूँगा। बहुत शुक्रिया देखने का, आपसे कल मुलाकात होगी।